ہاں جی اس کے لیے لیکن 1000 روپے کم از کم 1000 روپے تو here we manufacture steel line pipes ranging from 8 inches to 120 inches diameter pipes. ये इसका पूरी प्रोसेस है एंड वी ऑल्सो प्रोवाइड एंटी कोरोजन सर्विसेज वेयर वी ऑफर एक्सटर्नल 3LPE कोटिंग ऑन द सेट पाइप रेंजिंग फ्रॉम 4 इंचेस टू 84 इंचेस एंड वी ऑल्सो प्रोवाइड इंटरनल पाइप कोटिंग रेंजिंग फ्रॉम 8 इंचेस टू 60 इंचेस ओके प्लीज रेफर डिटेल्स ओके एंड दिस वन दिस इज आवर फैब्रिकेशन यूनिट बिजनेस ओके और योर नेम माय नेम इज मुस्तफा मुस्तफा आपके कंपनी का नाम दोबारा केसियन स्टील एंड अलाइड प्रोडक्शन ओके थैंक यू السلام علیکم بھائی آپ کا نام عبرار بھائی بتائیں اپنی کمپنی کے بارے میں اس میں سر یہ ہے کہ ہماری جو کمپنی نے ڈیل کری ہے فائر فائٹنگ کو ٹھیک ہے تو فائر فائٹنگ میں جتنا بھی ہمارے ہیں اکوپمنٹ ہے فائر ٹرک وغیرہ بھی دیکھ رہے ہیں مٹی سلنڈر وغیرہ آ رہے ہیں ٹھیک ہے یہ پیچھے کیبن پڑی ہوئی ہے یہ ڈفرینٹ ٹائپ کے سلنڈر دیکھ رہے ہیں آپ اس میں کچھ ڈی سی پی والے ہیں کچھ اے ٹرپل ایف کے ہیں کچھ یہ واٹر والے ہیں ٹھیک ہے ڈفرینٹ سلنڈر ہیں اور یہ ہمارے ڈی سی پی سلنڈر کے آٹومیٹک سلنڈر ہے جو ہم لگاتے ہیں چھت کے اوپر ٹھیک ہے یہ ہوز کیبنٹ ہے ہوز ڈیل ہے ادھر یہ باقی ہائیڈنٹ ہے ٹھیک ہے یہ ہمارے بریگیڈ ہے یہ آئی ٹاور ہے یعنی ڈفرینٹ قسم کی ہمارے پاس ساری پروڈکٹس ابھی صحیح ہوئی ہے ادھر یہ نوزل پڑی ہوئی ہے ٹھیک ہے یہ ہارنس ہے سیفٹی کے لیے یہ سیفٹی شوز ہیں ٹھیک ہے یہ یعنی جتنا بھی ہمارا سیفٹی کا کام ہے اس کے سارے ہمارے ساتھ تو آپ کی کمپنی کا کیا نام ہے کمپنی کا حسین حبیب کارپوریشن اوکے تو یہ کہاں پر ہے آپ کی جو آفس ہے ہمارا وہ نکلسر روڈ پہ ہے اور جو فیکٹری ہے وہ سندر میں اوکے تھینک یو side company
सादा सादा अस्सलामुअलैकुम क्या नाम है आपका बेटा फरमान फरमान आप यहाँ पर आईएसओ की क्या सर्विस दे रहे हैं आईएसओ की डिफरेंट सर्विस वगैरह आप डिटेल में आप मुझे ब्रोशर दे दीजिए उसमें आप बात करेंगे आपको बता देंगे फर्दर उसका कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको दिया और डिटेल में आपको बता देंगे ठीक होगा थैंक यू
کے آئیے گا اور مختلف قسم کے جو موٹیویشنل میں وہ کر رہا تھا جو اکیڈمی کی بیٹی صاحب والی ہے ہاں ذرا جلدی سے بس آ رہا ہے کہ وہ مجھے گھر جانا ہے